السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, خیر مقدم ہے آپ کا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کی اس مبارک محفل میں. ناظرین, ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام بہت پسند آ رہا ہوگا. آج جو ہم سوال لے کر حاضر ہیں وہ سوال یاجوج اور ماجوج سے متعلق ہے. ہم نے بارہا سنا ہوگا, اسٹوری بھی سنی ہوگی, لیکن کون ہیں یہ, کہاں رہتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کب باہر آئیں گے, ان کا مشن کیا ہے, آئیے جانتے ہیں شیخ سے. شیخ, آج جو ہمارے پاس سوال ہے وہ یاجوج ماجوج سے ہے. ہم جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کون ہیں اور کہاں ہیں, کیا کر رہے ہیں. دیکھیے, یاجوج ماجوج سے متعلق تفصیلات تو بہت زیادہ ہیں, لیکن ہم تین باتیں جان لیں کافی ہے. ایک ان کے ماضی کے بارے میں, ایک حال کے بارے میں, ایک مستقبل کے بارے میں. ان کا ماضی یہ ہے جو قرآن نے ذکر کیا سورہ کہف میں کہ یہ بہت زیادہ فتنہ فساد کر رہے تھے. تو ذوالقرنین کا گزر, فتنہ فساد کب کر رہے تھے, یہ کب کی بات ہے؟ یہ قرآن نے ذکر کیا سورہ کہف میں, وہ کب کا ہے اللہ عالم. یعنی پرانے زمانے کی بات ہے, قدیم زمانے کی بات ہے. تو ذوالقرنین کا وہاں سے گزر ہوا, تو ان سے لوگوں نے درخواست کی, تو انہوں نے ایک دیوار بنا دیا اور ان کو قید کر دیا ایک طرح سے. یہ ان کا ماضی ہے اور وہیں پر یہ اب تک, یعنی وہ فساد مچا رہے تھے, لوگ پریشان ہو گئے, ان سے شکایت کی, تو انہوں نے دیوال بنا کر اس کے اندر ان کو قید کر دیا. یہ ماضی کے بارے میں ملتا ہے. جہاں تک حال کی بات ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار یاجوج ماجوج کا تذکرہ کیا ہے. ایک روایت میں تو یہ بھی ہے کہ وہ اس دیوال سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں, مسند احمد وغیرہ کی روایت ہے. تو وہ روزانہ کہتے ہیں کہ ہم کل آ کے اس کو کھودیں گے, کل آ کے کھودیں گے. تو ایک دن وہ کہیں گے کہ کل آ کے کھودیں گے انشاءاللہ, تو جب یہ کہیں گے تو اگلے دن وہ دیوال ٹوٹ جائے گی. یعنی وہ محنت کرتے ہیں, کھودتے ہیں, لیکن انشاءاللہ نہیں بولتے ہیں, اس لیے وہ کامیاب نہیں ہو پاتے ہیں. اچھا, بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو کھودتے ہیں وہ انشاءاللہ نہیں کہتے ہیں, دوسرے دن آتے ہیں پھر وہ دیوال برابر ہو جاتی ہے. ہاں, بعض روایتوں میں ایسا ہے کہ وہ ایسے ہو جاتا ہے اور وہ کامیاب نہیں ہوتے ہیں, لیکن جب وقت آئے گا ان کے نکلنے کا تو وہ کامیاب ہو جائیں گے. یہ ان کا حال ہے, یعنی اسی حالت میں وہ ہیں. مستقبل کی بات صحیح مسلم کی ایک حدیث میں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو اسی ٹائم ان کا خروج ہوگا, یہ اس دیوال سے باہر آئیں گے اور اس کے بعد ان کا فتنہ ختم ہوگا. تو یہ ان کا ماضی ہے, حال ہے, مستقبل ہے. تو جب وہ باہر آئیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ وہ باہر آئیں گے فتنہ فساد کی غرض سے, لیکن پھر عیسیٰ علیہ السلام کا دور ہوگا وہ, اور پھر اللہ تعالیٰ ان کا خاتمہ کر دے گا. یعنی ان کے آنے کے بعد ہی یہ باہر نکل پائیں گے. ہاں, اور یہ حدیث بہت اہم ہے, کیونکہ کچھ لوگ, بہت سارے لوگوں کو, جیسے تتاری لوگ ہیں یا ہے کہتے, یا پھر چینی لوگ ہیں, ان لوگوں کو کہہ دیتے یہ سب یاجوج ماجوج ہیں. تو یہ حدیث بہت اہم ہے صحیح مسلم کی, کیونکہ اس حدیث میں ان کی آمد کو مقید کیا گیا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کے دور سے. جی جی. تو یہ حدیث نا یہ سارے خیالات کی تردید کرتی ہے جو کہتے ہیں کہ تتاری یاجوج ماجوج تھے, یا یہ دیواریں چین جو ہے وہ یاجوج ماجوج کے لیے بنی ہے, وغیرہ وغیرہ, ان سب چیزوں کی تردید ہوتی ہے اس حدیث سے. اچھا, اس چیز کی صراحت ملتی ہے کہ جب وہ باہر نکلیں گے, فتنہ فساد کریں گے, تو عیسیٰ علیہ السلام ان پر قابو پا لیں گے. ہاں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اس وقت ان کا خاتمہ ہو جائے گا. ایک ساتھ ہی ذکر ہے, عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے تو ایک ہی حدیث میں, اس کے فوراً بعد یہ یاجوج ماجوج نکلیں گے اور پورا دوڑیں گے ادھر ادھر. جزاک اللہ خیر شیخ, بہت مختصر اور اہم باتیں ہمارے سامنے آئیں. ناظرین, دیکھا آپ نے یاجوج اور ماجوج سے متعلق ماضی, حال اور مستقبل تینوں کا تذکرہ ہو گیا انتہائی اختصار کے ساتھ, اور کئی اہم باتیں ہمارے سامنے آئیں. ہم شیخ کے شکر گزار ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ مزید علم و عمل میں برکت عطا فرما. ناظرین, آپ سبھی کا بھی بہت بہت شکریہ ہم سے جڑنے کے لیے. ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ اسی طرح آپ مسلسل ہم سے جڑے رہیں گے اور استفادہ کرتے رہیں گے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے سوال کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.